बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। कासिम का अबू डट गया। कासिम का अबू कप्तान इमरान खान कैसे डट गया, आज हम इस बारे में तफसील से बात करेंगे। कासिम के अबू के साथ जो साथी थे वो तो तेज हवा के झोंके से ऐसे उड़े, पत्तों की तरह उड़ गए, लेकिन कप्तान डटा रहा। कप्तान डट गया और ऐसे डटा कि जेआईटी में जब पेश हुआ 9 मई के वाकयात के हवाले से जेआईटी के सामने बहुत सारे सवालात रखे गए और तस्वीर भी दिखाई गई, वीडियो क्लिप्स भी दिखाई गई और 9 मई में के दौरान होने वाले तमाम वाकयात जो एक टारगेट की तरफ थे उनसे आगाह किया गया। लेकिन कासिम के अबू ने तमाम हकाइक से अपने आप को दूर कर लिया और कहा कि इन वाकयात से उनका कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि जब मुझे कमांडर गिरफ्तार करेगा तो लोग उधर ही जाने थे। अब ये ऐसे दौरे बयान हैं जो समझ से बालातर है। एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि ये उनके लोग ही नहीं, और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि जब जहां से उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा तो उनके कारकुन उसी जगह पर जाने थे। अब ये तो कप्तान की दोहरी बातें हैं जो कि हमारी समझ से भी बालातर है। अब कप्तान ने जेआईटी को बताया कि वो इन लोगों को नहीं जानते जो इन वाकयात में मुलव्वस थे। अब इन वाकयात का तसलसल देखा जाए, इनकी बैकग्राउंड चेक की जाए तो वो लोग जो एक अरसा से कारकुनान की, नौजवानों की ज़हन साजी कर रहे थे, 2011 से लेकर 2023 तक जो ऐसे रहनुमा कासिम के अबू के साथ खड़े थे, जो बड़े बड़े बयानात देते थे, इस 12 साल के अरसे के दौरान शेख रशीद जो अब किधर है, जो एक अरसा से जला दो, गिरा दो के नारे लगा रहा था, बाहर निकल आओ, ये नारे कौन लगा रहा था? असद उमर क्या कह रहा था? जब भी बात होती थी कि इनकलाब आएगा, फवाद चौधरी किधर है, वो कहता था कि इनकलाब आएगा। परवेज खटक किधर है, जो कहता था केपीके से एक सैलाब आएगा जो इस्लामाबाद को बहा लेगा। और इसी तरह अली जैदी कहां है? और ऐसे जुम्मा जो इमरान खान की आंखों का तारा थे, जो मुसलसल मुंह से आग उगलते रहे, और फिर ये आग ने जो मंजर पेश किया वो 9 मई को सामने आया। अब कोई तस्लीम नहीं कर रहा 9 मई के वाकयात को। जो लोग इमरान खान का साथ छोड़ गए हैं वो भी इससे भाग रहे हैं कि हमारा कोई कसूर नहीं, मजम्मत करते हैं। और अब कप्तान इमरान खान ने कह दिया कि हम इसमें मुलव्वस नहीं। तो जो ये लोग शामिल थे, जो गए, जो खवातीन गई, वो कौन थी? बरकैफ ये तो अब तहकीकाती अदारों का काम है कि वो इन मामलात को बारीकी से देखेंगे, ट्रेस करेंगे कि आया ये लोग कौन थे, कहां कहां से आए, किस जमात के इनका ताल्लुक था। तो ये तफ्तीशी इदारों का काम है कि वो इसके बारे में दुरुस्त खोज लगाएंगे। लेकिन सोचने वाली बात है कि जो कारकुन शिनाख्त हो चुके हैं, तो क्या कप्तान ने उन्हें भी पहचानने से इनकार कर दिया? कप्तान ने जेआईटी को जो जवाबात दिए, जो रिपोर्ट्स मीडिया में सामने आई हैं, उसके मुताबिक तो जेआईटी ने बड़े तफसीली सवालात किए, कुछ हकायक भी दिखाए, लेकिन कप्तान इमरान खान
JIT کے سامنے ڈٹ گیا، حتیٰ کہ رپورٹس کے مطابق کپتان نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ میں آؤں گا، میں اس کا جواب لوں گا۔ اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، یا JIT جانتی ہے یا عمران خان جانتا ہے کہ عمران خان کا یہ لب و لہجہ کس چیز کی غمازی کر رہا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں، عمران جب اقتدار میں تھا جو نعرے اس نے دیے تھے وہ ان نعروں میں ناکام ہو گیا تھا، بے روزگاری مہنگائی اوپر چلی گئی تھی، کپتان ضمنی انتخابات ہار گیا تھا، تمام وعدے، نوکریاں، گھروں کی تعمیر، کوئی بھی وعدہ پورا نہ ہو سکا۔ اس کے باوجود جب کپتان اقتدار سے الگ ہوا تو وہ جلسے کرتا رہا، احتجاج کرتا رہا، اس کے ساتھ دینے والے بھی عمران خان کے کیے ہوئے وعدے بھول گئے اور پھر وہ اس کے ساتھ چل پڑے۔ اب جو 9 مئی کو ہوا یہ کسی صورت نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جو بھی ملوث ہے وہ قانون اور آئین کے مطابق سزا کا مستحق ہوگا، جو بے گناہ ہوگا وہ رہا ہوگا۔ یہ تو ادارے بڑی باریک بینی سے اس کی چھان بین کر رہے ہیں، ریکارڈ پر تمام شواہدات اکٹھے کر رہے ہیں، اور جہاں جہاں سے بھی انہیں جو شواہد ملے ہیں وہ اس بنا پر اپنے تفتیشی دائرہ کار کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اب عمران خان تو ڈٹ گیا، اس نے JIT کے سامنے بھی واضح کر دیا کہ یہ میرے لوگ ہی نہیں، اور میں جب واپس آؤں گا تو جواب لوں گا۔ اب کیا کوئی بھی سیاستدان، وہ عمران خان ہو، نواز شریف ہو، آصف علی زرداری ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، سراج الحق ہو، مقبول صدیقی ہو، یا جو بھی ہوں، اگر کہیں ان سے کوئی آئین شکنی ہوتی ہے تو کیا وہ قانون سے بالاتر ہو جائیں گے؟ قانون سب کے لیے ہے۔ اس ملک میں مولانا مودودی بھی گرفتار ہوا۔ مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ جو جماعت اسلامی کے بانی تھے، انہیں سزائے موت بھی سنائی گئی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کی سزا ہوئی اور اسے تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ شیخ رشید جو اس وقت چیخ رہا تھا، کیا کلاشن کوف کیس میں وہ بہاولپور جیل میں قید نہیں ہوا؟ نواز شریف قید نہیں ہوا؟ مریم نواز قید نہیں ہوئی؟ کیا شہباز شریف قید نہیں ہوئے؟ حمزہ شہباز شریف قید نہیں ہوئے؟ خواجہ آصف جیل نہیں گیا؟ احسن اقبال جیل نہیں گیا؟ کون کون سے ایسے سیاستدان ہیں جو جیل نہیں گئے؟ سیاستدان جیل میں جاتے رہے ہیں، لیکن کپتان کے ساتھیوں نے ایک ریڈ لائن بنائی کہ کپتان ان کی ریڈ لائن ہے، لیکن ساری جماعتیں اب بھی وقت ہے سوچے اور اس سوچ کے مطابق آگے بڑھے۔ جن جن سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں وہ اپنی ان غلطیوں کو تسلیم کرے اور پاکستان کی خاطر، پاکستان کی آنے والی نسلوں کی خاطر، غریب عوام کی خاطر کوئی ایسا لایا عمل مرتب کرے، مساک معیشت کرے۔ تمام سیاسی جماعتیں مساک معیشت کریں اور اس مساک معیشت کے لیے 40-50 سالہ پالیسی ترتیب دی جائے۔ پاکستان کے اندر جس پارٹی کی حکومت بھی آئے، وہ تحریک انصاف کی آئے، مسلم لیگ نون کی آئے، پیپلز پارٹی کی آئے، جماعت اسلامی کی آئے، جو حکومت بھی آئے وہ اس پالیسی کے مطابق چلیں تاکہ پاکستان کو معاشی دلدل سے باہر نکال کر پاکستان کو ایک بڑی معیشت میں تبدیل کرے، کیونکہ پاکستان میں معیشت کا پہیہ چل پڑا تو پاکستان بہت بڑا ملک بنے گا، پاکستان ایشین ٹائیگر بنے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ جو بھی سیاستدان ہیں ان سے جو بھی غلطی ہوئی ہے وہ ان غلطیوں کو تسلیم کریں، پاکستان کے لیے آگے بڑھیں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔